बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं आज तक न्यूज़ और मैं हूँ समी। इससे पहले आप इस कहानी की 211 किस्सा सुन चुके हैं और अब 212 किस मुलाहिज़ा फरमाएं। एजेंटों की उस भीड़ में तुम्हारे आदमियों के लिए काम करना मुश्किल हो गया, इसलिए कि उन्हें हर हाल में डी फोस्टर को फार्मूलों समेत हासिल करना था, जबकि उसके मुकाबले में दूसरे मुमालिक के एजेंटों को डी फोस्टर की जिंदगी से कोई गरज नहीं थी। तुम्हारी कहानी तो बहुत दिलचस्प है सूत्रा, लेकिन ये बताओ कि तुमने ये कहानी किससे सुनी है? सुनते जाओ राबील, बीच में मत बोलो, मेरे पास मालूमात का बड़ा जखीरा है। मैंने कहा, तुम्हारे आदमियों ने अक्लमंदी ये की कि उन लोगों को तोड़ दिया जिन्होंने डी फोस्टर की हिफाजत की जिम्मेदारी कबूल की थी। ऐसे अफराद में किंग इटलस और रोड एल्बो के नाम खास तौर पर काबिल जिक्र है। किंग इटलस और रोड एल्बो के जिक्र पर मैंने हारून राबील को चौंकते देखा। अब तक गालिबन वो यही समझता रहा था कि मैंने कहीं किसी से डी फोस्टर के बारे में कुछ सुन लिया है और अपनी मालूमात से उसे मरूब करने की कोशिश कर रहा हूँ, इसलिए वो मेरी बातों को अहमियत नहीं दे रहा था। लेकिन महज इस ख्याल से बैठा मेरी बातें सुन रहा था कि मुमकिन है मेरे जरिए उसे डी फोस्टर के बारे में कोई नई मालूमात हासिल हो जाए। मैंने जो हवाला दिया उससे ये बात बहरहाल साबित होती थी कि मैं महज सुनी सुनाई बातें नहीं कर रहा हूँ। लेकिन बदकिस्मती से डी फोस्टर अचानक लापता हो गया। मैंने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, और तुम्हारे एजेंट भी इस बात से लाइल्म है कि डी फोस्टर कहाँ गायब हो गया। क्या मैं गलत कह रहा हूँ मिस्टर राबील? तुम ये सब बातें कैसे जानते हो? हारून राबील ने लरजती हुई आवाज में कहा। उसके अताब जवाब दे चुके थे, चेहरा तारीक हो गया था और उस पर इस तरह कैफियत तारी हो गई थी जिसे छुपाना अब उसके बस से बाहर था। क्यों, क्या हमारे इन बातों के जानने पर पाबंदी है मिस्टर राबील? मैंने तंजिया लहजे में कहा। नहीं हारून राबील हकलाया, मेरा मतलब है इन चीजों से तुम्हारा क्या ताल्लुक है? तुम तो महज एक ताजर हो। पहले ये बताओ राबील कि क्या हम तुम्हें मुतासर करने में कामयाब हो गए हैं या कि अभी भी कोई कसर बाकी है? मैं नहीं समझ सकता कि तुम्हारी मालूमात का जरिया क्या हो सकता है, हारून राबील ने बेबसी से कहा। कुछ ही देर पहले तुम इस बात पर मुसर थे कि जो कुछ मैं कह रहा हूँ वो सरासर बकवास और महज तखय्युल की कारस्तानी है। उस वक्त मुझे मालूम नहीं था कि तुम मेरे मामलात से इस हद तक आगाह होगे। अब अगर मैं इनकार कर दूं तो इससे कोई फायदा भी नहीं होगा। गोया तुम इस बात का इतराफ कर रहे हो कि जो कुछ मैंने कहा वो हर्फ बहर्फ दुरुस्त है। हाँ मिस्टर सूत्रा, हारून राबील ने एक ठंडी सांस ली। तुम्हारे इंकशाफात हैरत अंगेज हैं। मेरी जेब में पड़ा हुआ छोटा सा टेप रिकॉर्डर अपना काम कर रहा था। मुझे यकीन था कि इस छोटे से मगर निहायत हसास टेप रिकॉर्डर ने हमारे दरमियान होने वाली गुफ्तगू का एक एक लफ्ज महफूज कर लिया होगा। मैंने टाइम्स के फोटोग्राफर को देखा जो हमसे कुछ फासले पर खड़ा बड़ी बेनियाजी से सिगार पी रहा था। जाहिर किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए पूरी तरह अलर्ट था। मैं भी अपने तौर पर पूरी तरह तैयार था, लेकिन हारून राबील की तरफ से हमें क्या खतरा हो सकता था? अगर तुम्हारे पास वक्त है तो मेरी रिहाइशगाह पर चलो, वहाँ इत्मीनान से बातें करेंगे। हारून राबील ने कुर्सी पर बेचैनी से पहलू बदल कर कहा। हम इत्मीनान से ही बातें करना चाहते हैं मिस्टर राबील, मैंने तंजिया लहजे में कहा। इसलिए मेरा ख्याल है कि हमें जो बातें भी करनी है अब यहीं कर लें। समझने की कोशिश करो सूत्रा, मेरी रिहाइशगाह पूरी तरह महफूज है, हारून राबील ने मुजरिबाना अंदाज में कहा। मैं समझता हूँ, मैंने सर हिलाया। तुम्हारी रिहाइशगाह तुम्हारे लिए वाकई पूरी तरह महफूज होगी। वो तुम्हारे लिए भी इतनी ही महफूज होगी जितनी मेरे लिए है, हारून राबील ने जोर देकर कहा। मैं बहुत बेवकूफ़ आदमी हूँ मिस्टर राबील, इसलिए मेरी समझ में तुम्हारी ये बात कभी नहीं आएगी। लेकिन ये जगह, हारून राबील ने कदरे झिझकते हुए कहा, ऐसी बातें करने के लिए ये जगह मौजू तो नहीं है। इंतहाई मौजू है मिस्टर राबील। यहाँ गुफ्तगू करने में तुम्हें आखिर क्या कबाहत है? यहाँ सुकून है, कोई हमें डिस्टर्ब करने वाला नहीं। फिर तुम हमें अपने घर ले जाने पर ही क्यों मुसर हो? नहीं मिस्टर सूत्रा, मैं तो एक तजवीज़ पेश कर रहा था। मुसर तो हरगिज नहीं हूँ। अगर तुम मेरे घर नहीं चलते तो ना सही, हारून राबील ने मायूसाना लहजे में कहा। तब तो मसला नहीं रहा, मैंने फातिहाना अंदाज में कहा। इब्तदाई गुफ्तगू हम यहीं करेंगे और जो मामलात इस नशिस्त में तय नहीं हो सकेंगे उन पर बाद में किसी वक्त मजीद गुफ्तगू भी हो सकती है। ठीक है सूत्रा, लेकिन गुफ्तगू शुरू करने से कबल मेरी एक उलझन दूर कर दो, हारून राबील ने कहा। हम यहाँ इसीलिए मिलकर बैठे हैं मिस्टर राबील कि एक दूसरे की उलझनें दूर करें। तुम जो चाहो पूछ सकते हो, अगर मुनासिब समझा तो जरूर तुम्हारी बात का जवाब दूंगा, वरना मजबूरी है। तुम तो कारोबारी आदमी हो सूत्रा, तुम्हारी बीवी भी कारोबारी मामलात में तुम्हारी मावनत करती है। फिर ये डी फोस्टर वाले मामले से तुम्हारा ताल्लुक कैसे निकल आया?
तुम तो यूं कह रहे हो मिस्टर राबील जैसे इस मामले से हमारा कोई सरसरी ताल्लुक हो। मैंने मुद्हिकाना अंदाज में कहा। अगर सरसरी ताल्लुक नहीं है तो क्या ज़ाती ताल्लुक है? हारूत राबील ने कहा। उसके लहजे में बेयकीनी थी। बिल्कुल ज़ाती ताल्लुक है मिस्टर राबील, लेकिन तुम्हारी समझ में ये बात ज़रा मुश्किल से आएगी। अगर तुम ये बात समझा दो तो मेरा ज़हन साफ हो जाएगा और फिर मैं तुमसे ज़्यादा बेहतर अंदाज में मामला तय कर सकूंगा। मैं हर बात तुम्हें बता दूंगा राबील, लेकिन ज़रा तरतीब के साथ बताऊंगा। लेकिन तुमने जो हरकत की थी वो तुम्हारे लिए इंतहाई खतरनाक साबित भी हो सकती थी। मैं समझा नहीं सूत्रा, तुम कौन सी हरकत की बात कर रहे हो? फर्ज करो डी फोस्टर तुम्हारे हाथ ना लग सका और उसने मसरूका फार्मूले किसी और को फरोख्त कर दिए तो क्या होगा? गलती मेरी है, मुझे अंदाजा नहीं था कि डी फोस्टर मेरी कैद से फरार भी हो सकता है। इसके अलावा अगर उसने अमेरिका की हुकूमत से राब्ता कायम करके सारा मामला बयान कर दिया तो यही तो मुश्किल है मिस्टर सूत्रा। हारूत राबील ने एक तवील सांस ली। लेकिन तुम, मेरा मतलब है कि हाँ मिस्टर राबील, हम उन मामला से गैर मुतल्लक नहीं, बल्कि यूं समझ लें कि मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ। तुम किस तरह मेरी मदद कर सकते हो? हारूत राबील ने मुस्तरिबाना अंदाज में कहा। डी फोस्टर कहाँ है? डी फोस्टर तुम्हारे लिए हथियार तैयार किया करता था ना, और जो ये हथियारों के फार्मूले तुमने बैग में खास से चुरा कर उसके हवाले किए थे ताकि जरूरतमंद मुल्कों को, ये मेरा कारोबार है, इसे वुसअत देना मेरा फर्ज है। हारूत राबील ने जारिहाना लहजे में कहा। लेकिन तुम मुझसे बार बार ये इतराफ क्यों करा रहे हो? इससे तुम्हें क्या फायदा पहुंचेगा? ये मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा राबील कि इससे मुझे क्या फायदा पहुंचेगा। फिल वक्त इतना समझ लो कि मैं तुमसे कोई कारोबारी मफाद हासिल करना चाहता हूँ। अगर तुम वो फार्मूले डी फोस्टर समेत मेरे हवाले कर दो या उस सिलसिले में मेरी मदद कर सको तो मैं जिंदगी भर तुम्हारा एहसानमंद रहूंगा। एक तवील सफर करके अमेरिका आने से हमारा मकसद भी यही था मिस्टर राबील, तहदीब ने गुफ्तगू में शरीक होते हुए कहा। क्या मतलब? हारूत राबील चौंक पड़ा। मतलब ये कि दोनों चीजें यानी फार्मूले और डी फोस्टर हमारी तहवील में हैं, तहदीब ने कहा। नहीं। हारूत राबील की आंखें हैरत से फैल गई। नहीं, ये नामुमकिन है, मैं इस बात पर यकीन नहीं कर सकता। क्या मैंने कोई बहुत ज्यादा नाकाबिले यकीन बात कह दी है मिस्टर राबील? तहदीब ने बड़ी मासूमियत से पूछा। हाँ, ये बात कतई नाकाबिले यकीन है। दुनिया के खतरनाक तरीन एजेंट सख्त कोशिशों के बावजूद जिन चीजों तक नहीं पहुंच सके वो तुम्हारी तहवील में कहां से आ गई? ये एक अलग मसला है मिस्टर राबील, मैंने कहा। मुझे तवक्को है कि इस बात से आपको भी बहुत ज्यादा दिलचस्पी नहीं होगी कि डी फोस्टर हमारे हाथ किस तरह लगा। आपको आम खाने से गर्द है या पेड़ गिनने से? नहीं, मुझे सिर्फ डी फोस्टर और उन फार्मूलों से दिलचस्पी है, लेकिन उसके लिए पहले मुझे यकीन तो दिलाओ कि वो दोनों तुम्हारे कब्जे में ही हैं। अगर मुमकिन हो मिस्टर राबील तो फिलहाल इस मफरूजे के तहत ही गुफ्तगू आगे बढ़ा लो कि तुम्हारी मतलूबा चीजें हमारे पास हैं। अगर ये मुमकिन नहीं तो मजीद गुफ्तगू वक्त बर्बाद करने के मुतरादिफ होगी। मैं तुम्हारी बात मान लेता हूँ, हारूत राबील ने बेबसी से कहा, लेकिन मुझे नहीं मालूम कि तुम लोग चाहते क्या हो। सिर्फ ये मालूम करना चाहते हैं मिस्टर राबील कि अगर हम आपकी मतलूबा अशिया आपके हवाले कर दें तो हमें क्या मिलेगा? मैंने खास कारोबारी अंदाज में कहा। तुम जो चाहो मांग लो, मैं तुम्हें मुंह मांगी कीमत देने को तैयार हूँ। अगर तुम्हारा दावा सच है तो मुझे ये बता दो कि डी फोस्टर तुम्हारे हाथ कहाँ से लगा? जर्मनी के एक कारोबारी दौरे के दौरान वो इत्तफाकन हमसे आ टकराया। उस वक्त बर्लिन दुनिया के खतरनाक तरीन एजेंटों का अखाड़ा बना हुआ था। उनमें से अक्सर डी फोस्टर की जान के दुश्मन हो रहे थे और वो फार्मूलों से ज्यादा अपनी जान बचाने के चक्कर में इधर उधर छुपता फिर रहा था। हमने उसे पनाह दी और उसने अपनी सारी राम कहानी हमें सुना दी। उसकी ज़बानी हमें यह भी मालूम हुआ कि तुमने भी अपने एजेंट उसके पीछे लगा रखे हैं। लेकिन क्या तुम्हें ये सब बातें मालूम नहीं? तुम्हारे एजेंट तुम्हें इतलात तो फराहम कर रहे होंगे। हाँ, मुझे बराबर इतलात मिल रही है, लेकिन डी फोस्टर इस तरह गायब हुआ कि अब उसका सुराग ही नहीं मिल रहा। मैं उसकी तरफ से सख्त परेशान था, हारूत राबील ने कहा। और फिर मैंने अचानक उसे यूं चौंकते देखा जैसे किसी ने ख्वाब से बेदार किया हो। उसकी आंखों में अचानक ही दहशत उभर आई। क्या बकवास कर रहे हो तुम? तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया? कौन डी फोस्टर? कैसे फार्मूले? मैं किसी को नहीं जानता, मुझे कुछ नहीं मालूम। तुम्हें अगर मुझसे कोई बात करनी हो तो मेरे घर पर आकर करो और यहाँ से फौरन दफा हो जाओ। तुमने मुझे कोई मामूली आदमी समझ रखा है? निकलो यहाँ से, वरना सिक्योरिटी गार्ड बुलाकर तुम्हें शूट करा दूंगा। गोया तुमने खुद को संभाल लिया हारूत राबील, मैंने मुतासर हुए बगैर कहा। मैं बहुत देर से मुंतजिर था कि कब तुम इस किस्म की गुफ्तगू शुरू करो। अब मैं तुम्हें तुम्हारे घर पर फोन करूंगा, उसके बाद बाकी बातें तय होंगी। हारूत राबील कोई जवाब दिए बगैर उठकर चल दिया और तहदीब ने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा। मैंने जेब में हाथ डालकर टेप रिकॉर्डर ऑफ कर दिया।
کیا ہمارے درمیان ہونے والی گفتگو ریکارڈ ہو گئی؟ تہذیب نے پوچھا۔ ہونی تو چاہیے، میں نے جیب تھپتھپا کر کہا، اس پورے عرصے میں ٹیپ ریکارڈر آن رہا ہے، تب تو یقیناً گفتگو ریکارڈ ہو ہی گئی ہوگی۔ اب اس کے اعترافات اس کے خلاف اضافی ثبوت کے طور پر استعمال ہو سکیں گے۔ مجھے یقین نہیں تھا کہ اس جیسا شخص یوں آسانی سے ہمارے جال میں پھنس جائے گا، لیکن ہماری محنت کو رنگ تو لانا ہی تھا نا علی۔ ہم نے اس تک پہنچنے کے لیے کچھ کم محنت تو نہیں کی۔ ہماری محنت اپنی جگہ اور اس کی غلطی اپنی جگہ۔ اگر وہ یہاں بات کرنے پر آمادہ نہ ہوتا، اپنے گھر پر ہی بات کرنے پر مصر رہتا، یا اگر وہ یہاں بات تو کرتا مگر اعتراف نہ کرتا، تو کیا ہماری محنت رائگان نہ جاتی؟ تم بھی بعض اوقات بہت دور کی باتیں سوچنے لگتے ہو۔ ڈی فوسر اور فارمولوں کی بازیابی اس کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے، اسے اعتراف کرنا ہی تھا۔ ظاہر ٹہلتا ہوا ہمارے پاس آ گیا، وہ بڑے غصے میں واپس گیا ہے چیف۔ اس نے کہا، ہاں اپنی ناکامی پر ہر شخص کو غصہ آ جاتا ہے، اور وہ تو پھر ایسا شخص ہے جس نے ناکامی کا منہ ذرا کم بھی دیکھا ہوگا۔ اس کی ناکامی کا مطلب ہے کہ آپ لوگوں نے کامیابی حاصل کر لی ہے، ظاہر نے کہا۔ ایسا بھی نہیں ہے، ہمیں تھوڑی بہت کامیابی تو ضرور ہوئی، تاہم مشن بہت بڑا ہے، وقت تو لگے گا ہی۔ ہارون رابیل کے جانے کے چند منٹ بعد ہم بھی اٹھ گئے۔ رات کافی گزر چکی تھی اور واشنگٹن جیسے مشینی اور مصروف شہر کی سڑکوں پر بھی اس وقت زیادہ ٹریفک نہیں نظر آ رہی تھی۔ کار میں ہی ڈرائیو کر رہا تھا، تہذیب میرے ساتھ اگلی سیٹ پر تھی اور ظاہر نے عقبی سیٹ سنبھال رکھی تھی۔ تعاقب کا خیال رکھنا ظاہر، میں نے کہا، ہارون رابیل کے مقابلے پر بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ میں ہوشیار ہوں چیف، ظاہر نے جواب دیا۔ ابھی تک تو ایسے آثار نظر نہیں آئے جن کی بنیاد پر یہ کہا جا سکے کہ ہمارا تعاقب کیا جا رہا ہے۔ اس کے باوجود بھی محتاط رہو اور آخر وقت تک عقب میں نظر رکھو، جیسے ہی کوئی مشکوک گاڑی نظر آئے مجھے بتاؤ۔ اوکے چیف، ظاہر نے سعادت مندی سے کہا۔ میں اندازہ لگانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اب کیا پروگرام ہے علی؟ تہذیب نے پوچھا۔ یہ کار تو سوترا کی ہے، بوڑھ ہماری واپسی کا منتظر ہوگا، ہم سوترا کے ہوٹل چل رہے ہیں، کار وہیں کھڑی کریں گے جہاں سے ہم اس میں سوار ہوئے تھے۔ ہمیں اس میک اپ میں کب تک رہنا ہوگا علی؟ تہذیب نے پوچھا۔ گاڑی ہوٹل میں کھڑی کرتے وقت ہمارا میک اپ میں ہونا ضروری تو نہیں ہوگا۔ بالکل نہیں، میں نے جواب دیا، بلکہ ہم اس سے ابھی چھٹکارا حاصل کر لیں گے اور گاڑی کرنے کے بعد بوڑھ کو لے کر نکل چلیں گے۔ میرا بھی یہی خیال تھا، تہذیب نے کہا، اور پھر ہم نے کار میں اپنے میک اپ اتار دیے۔ ظاہر کے لیے میک اپ تبدیل کرنا ضروری نہیں تھا، اس لیے اسی میک اپ میں رہا۔ سوترا کے ہوٹل میں بوڑھ الرٹ تھا اور ہمارا منتظر تھا۔ کیا رہا چیف؟ اس نے بے چینی سے پوچھا۔ کام ہو گیا بوڑھ، تہذیب نے کہا، ہم نے ہارون رابیل تک رسائی حاصل کر لی اور فی الحال یہی ہمارا مقصد تھا۔ یہاں کے حالات کیا ہیں بوڑھ؟ میں نے پوچھا۔ مسٹر اور مسز سوترا کو ہوش تو نہیں آیا؟ وہ دونوں اپنے کمرے میں محو خواب ہیں اور ان کی سیکرٹری اپنے کمرے میں، بوڑھ نے مسکرا کر کہا۔ اب انہیں دن چڑھے ہی ہوش آئے گا، اس کے بعد اگر انہوں نے واویلا کیا بھی تو اس کا ہماری صحت پر کیا اثر پڑے گا؟ ٹھیک ہے بوڑھ، میں نے مطمئن انداز میں کہا، اب یہاں رکنے کی ضرورت نہیں رہی، آؤ واپس چلتے ہیں۔ ہم چاروں اپنے ہوٹل واپس آ گئے۔ میں نے اور تہذیب نے اپنے کمرے کا رخ کیا اور ٹیپ ریکارڈر پر ہارون رابیل سے ہونے والی گفتگو سننے بیٹھ گئے۔ ریکارڈنگ بہت صاف ہوئی تھی۔ تمہارے انکشاف کے پہلے جھٹکے سے وہ بکھلا گیا تھا اور اسی بکھلاہٹ کے عالم میں اس نے اعترافات کر لیے، ورنہ یہ کام آسان نہیں تھا، تہذیب نے ٹیپ سننے کے بعد کہا۔ ہاں وہ بہت محتاط آدمی ہے، لیکن اس پر جو انکشافات ہوئے وہ اس کے اعصاب کی مضبوطی سے زیادہ طاقتور تھے۔ اس کے بارے میں میرا اندازہ ہے کہ وہ محتاط ہونے کے ساتھ ساتھ سخت گیر، سنگ دل اور چالاک بھی ہے۔ ہمیں بہت احتیاط سے اپنے ہاتھ پیر بچا کر کام کرنا ہوگا۔ کسی بھی شخص کو انتہائی حیران کن بات بتا دو تو اس کے اعصاب کی مضبوطی دری کی دری رہ جاتی ہے۔ پہلا مرحلہ تو بخوبی نمٹ گیا، اب دوسرے مرحلے کے بارے میں کیا پروگرام ہے؟ بس ایک بات ذہن میں رکھنی ہوگی تہذیب، وہ یہودی ہے اور اس سے کوئی بھی غلط توقع رکھی جا سکتی ہے۔ اب جب کہ اسے معلوم ہو گیا کہ ڈی فوسر اور مسروقہ فارمولوں کی بازیابی ممکن ہو گئی ہے تو وہ اس معاملے میں کسی حد تک بھی جا سکتا ہے۔ تمہیں یاد ہے میں نے کہا تھا کہ ہارون رابیل ہمارے لیے اوشیل میکائل سے کہیں زیادہ مشکلات پیدا کر سکتا ہے۔ گو کہ ابھی تک ایسا موقع نہیں آیا جس سے تمہاری بات ثابت ہو سکے، لیکن اس بارے میں تم سے متفق ہو گئی ہوں۔ اگلے مرحلے کے لیے ہمیں بس یہی بات ذہن میں رکھنی ہوگی کہ اب وہ ہوشیار ہو چکا ہے، اس پر کوئی نفسیاتی حربہ آسانی سے کارگر نہیں ہو سکے گا۔ اپنے آئندہ مرحلے کے بارے میں کسی حتمی نتیجے پر پہنچے بغیر ہی ہم سو گئے اور اگلی صبح کافی دیر سے اٹھے، اس لیے کہ ہم بہت دیر سے سوئے تھے۔ ناشتے وغیرہ سے فارغ ہونے کے بعد ہم نے بوڑھ اور ظاہر کو بلوا لیا تو معلوم ہوا کہ بوڑھ موجود نہیں۔ ظاہر سے معلوم کیا کہ وہ کہاں ہے تو پتہ چلا کہ وہ کچھ بتا کر نہیں گیا۔ کیا خیال ہے علی؟
हारूद राबील को अभी फोन करोगे या आज का दिन इंतजार करना है? तहजीब ने कहा। मेरे ख्याल में हारूद राबील को थोड़ा सा वक्त देना बेहतर रहेगा। मुमकिन है वो आज ही हमारे फोन की तवक्को कर रहा हो। यानी तुम चाहते हो कि उसे इंतजार की अजियत में मुब्तला रखा जाए ताकि जब हम उससे राब्ता करें तो वो ज्यादा रद्दोकद न करे। हाँ, मैंने कहा, यह बहुत ज़रूरी है। अगर हमने उसे फ़ौरन फ़ोन कर लिया तो वो समझेगा कि हम बहुत ज़्यादा बेताब हैं। इस सूरत में मुमकिन है वो सौदेबाजी करने पर उतर आए। लंच के करीब बुढ़ वापस आ गया। जो खबर वो लेकर आया था वो खासी धमाका खेल थी और इस खबर ने मुझे बहुत मलूल कर दिया था। मिस्टर और मिसिस सूत्रा और उनकी सेक्रेटरी अपने कमरों में मुर्दा पाए गए हैं, बूढ़ ने बताया। उन्हें बेहोशी के दौरान ही ज़िबा कर दिया गया था। मैं और तहजीब ये खबर सुनकर पहले तो शशदरा रह गए, फिर मैंने तहजीब के चेहरे पर अफसुर्दगी के तासरात नमूदार होते देखे। वो निचला ऊंट दांतों में दबाकर बोली, ये बहुत बुरा हुआ अली। वो दोनों बेगुनाह थे और उनके कत्ल की जिम्मेदारी हम पर है। तुम ठीक कह रही हो तहजीब, लेकिन जो कुछ हुआ वो बईद ज़कल है। ये तो सोचा भी नहीं जा सकता था कि हारूद राबील इस किस्म का कोई कदम उठा सकता है। उसके बावजूद भी हम उनके खून की जिम्मेदारी से बरी नहीं हो सकते। हारूद राबील महज इस वजह से उनसे वाकिफ हो चुका था कि हमने उनके मेकअप में उससे मुलाकात की थी। इस बात से मुझे कब इनकार है, लेकिन इस बात को तो उनके हक में जाना चाहिए था। हक में जाना चाहिए था। तहजीब ने मुझे हैरत से देखा। तुम्हें मालूम है तुम क्या कह रहे हो? बहुत अच्छी तरह, मैंने कहा। हारूद राबील ज्यादा से ज्यादा उन्हें अगवा करा सकता था, उन्हें कैद कर सकता था, उन पर तशद्दुद कर सकता था, लेकिन ये तो सोचा भी नहीं जा सकता था कि वो उन्हें कत्ल करा देगा। ओह, तुम्हारा मतलब है उसे पहले से उनसे मालूमात हासिल करना चाहिए थी, उसके बाद कत्ल कराना चाहिए था। जाहिर है, बिल्कुल सामने की बात है। बगैर मालूमात हासिल किए उन्हें कत्ल करा देना समझ में ना आने वाली बात है। मुमकिन है उसने यही किया हो, तहजीब ने कहा, और मैं हैरान रह गया। क्या कह रही हो तहजीब? वो उनसे मालूमात कैसे हासिल कर सकता था? मैंने मुतहिराना लहजे में कहा। तशद्दुद के जरिए, तहजीब ने बड़ी सादगी से जवाब दिया। अगर तुम ये एतराज करो कि वो बेहोश थे तो उसका बहुत आसान जवाब है। बहुत सी ऐसी दवाएं हैं जिनके इस्तेमाल से बेहोश आदमी को होश में लाया जा सकता है। कमाल कर रही हो, उन बेचारों को तो कुछ मालूम ही नहीं था, फिर वो भला उनसे क्या मालूमात हासिल कर सकता था? ओह माफ करना अली, तहजीब अपनी पेशानी रगड़ते हुए बोली। शायद ये खबर मेरे दिमाग पर असरअंदाज हुई है, मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा। सदमा तो मुझे भी बहुत हुआ है, लेकिन मेरा दिमाग मुतासर नहीं हुआ। मेरे सोचने समझने की सलाहियत पूरी तरह बहाल है। उसके बावजूद मेरी समझ में नहीं आ रहा कि हारूद राबील ने आखिर उन्हें कत्ल क्यों करा दिया। उसमें जरा भी अकल होती तो वो उनसे मालूमात हासिल किए बगैर उन्हें कत्ल हरगिज न कराता। वाकई बहुत उलझा हुआ मामला है अली, और इसे हल करना आसान नहीं। आखिर हारूद राबील ने बगैर मालूमात हासिल किए उन लोगों को कत्ल क्यों करा दिया? तहजीब बुड़बुड़ाई। एक ही बात का इम्कान है तहजीब, हारूद राबील ने शदीद जज्बाती कशमकश के दौरान उनके कत्ल का हुक्म सादर किया, वरना डी फोस्टर और फार्मूलों की अहमियत के पेश नज़र उससे इस किस्म की हमाकत की तवक्को नहीं की जा सकती थी। वो अपने करतूतों का एतराफ़ नहीं करना चाहता था, लेकिन एक जज्बाती लम्हे में वो खुद पर काबू नहीं रख सका और उसने एतराफ़ कर लिया कि वही फार्मूलों की चोरी का जिम्मेदार है। अब गौर करो तो एक तरफ तो उसका डी फोस्टर और मसरूका फार्मूलों की बाजियाबी से अरबों डॉलर का मफाद वाबस्ता है। दूसरी तरफ अगर ये राज तश्तत बाम हो जाए कि फार्मूले हारूद राबील ने चोरी कराए थे, तो ना सिर्फ उसका कारोबार तबाह हो जाता है बल्कि उसका जिंदा रहना तक मशकूक हो जाएगा। लाजमी बात है कि हुकूमत अमेरिका ऐसे शख्स को कभी जिंदा नहीं छोड़ेगी जो इस तरह की हरकतों में मुलव्वस होगा। गालिबन हारूद राबील ने यही सब कुछ सोचने के बाद तरजीह इस बात को दी होगी कि ऐसे लोगों का जिंदा ना रहना ही बेहतर है जो उसके लिए किसी किस्म का खतरा बन सकते हैं। ये सवाल तो अपनी जगह बरकरार है कि उसने फार्मूले और डी फोस्टर को हासिल करने की कोशिश क्यों नहीं की, क्योंकि उसने खतरा मोल लेना मुनासिब नहीं समझा होगा। ये दुरुस्त है कि वो ऐसी कोशिश कर सकता था, लेकिन उसके बाद अगर उन दोनों में से कोई बच निकलता और ये बात हुकूमत अमेरिका तक पहुंचा देता तो हारूद राबील के लिए वही मसला खड़ा हो जाता। दरअसल हम लोगों की बेखौफी ने उसे दहला दिया होगा। जिस तरह हमने बरी कॉन्फ्रेंस में उसे जा पकड़ा था, उससे वो यही समझा होगा कि ऐसे लोगों का आसानी से हाथ आना मुश्किल होगा। उसने सोचा होगा कि अगर दोनों में से एक हाथ आया और एक बच निकला तो क्या वो इंतकामी कार्रवाई नहीं करेगा। इस वाक़े से उसकी सफाकी का अंदाजा भी होता है और उसकी पहुंच का भी। तहजीब ने तवील सांस लेकर कहा, किसी ने हमारा ताकुब नहीं किया, लेकिन उसके आदमी रातों रात सूत्रा तक पहुंच गए। उन्होंने उनकी सेक्रेटरी तक को महज इस खदशे के पेश नज़र हलाक कर दिया कि कहीं उसे भी डी फोस्टर और फार्मूलों के बारे में थोड़ी बहुत मालूमात ना हो
اور تم لوگوں کو بھی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ہمارے مقابلے پر جو شخص ہے وہ کس کماش کا ہے، میں نے بوڑھ اور ظاہر سے کہا۔ یہ تو بہت اچھا ہوا چیف کہ ہمیں اس کے بارے میں پہلے ہی پتا چل گیا، بوڑھ نے کہا۔ اب ہم بہت محتاط رہیں گے۔ ہاں، اب ہم نئی حکمت عملی ترتیب دیں گے تاکہ ہارون رابیل سے بہتر طور پر مقابلہ کر سکیں، میں نے کہا۔ آپ حکم کریں چیف، ظاہر بولا۔ ہمارا کام تو آپ کے احکامات کی تعمیل کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو ہم اپنی قیام گاہ تبدیل کریں گے، ہمیں کسی اور ہوٹل میں قیام کرنا ہوگا۔ اس کی کیا ضرورت ہے؟ تہذیب بولی۔ ہارون رابیل کو ہماری موجودہ قیام گاہ کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں ہے۔ اگر ہم نے خاموشی اختیار کیے رکھی تو اسے معلوم ہو بھی نہیں سکے گا، لیکن ہارون رابیل سے رابطہ قائم کرنے کے بعد ہمارے لیے خطرہ پیدا ہو جائے گا۔ وہ کیسے؟ تہذیب نے پوچھا۔ بوڑھ کے تعلقات سوترا کی سیکٹری مس پینی کے ساتھ خاصے بڑھ گئے تھے۔ بہت سے لوگوں نے ان دونوں کو ساتھ دیکھا ہوگا۔ اگر ہم نے ہارون رابیل سے رابطہ قائم کیا تو اسے پتا چل جائے گا کہ سوترا اور مسز سوترا کے میک اپ میں کچھ اور لوگوں نے اس سے ملاقات کی تھی۔ اگر اس نے اس بنیاد پر سوترا کے ہوٹل میں پوچھ گچھ شروع کر دی تو بوڑھ کی نشاندہی ہوگی، اور اس کے بعد اس کے آدمیوں کے لیے ہمارے ہوٹل تک پہنچنا کوئی مسئلہ نہیں رہ جائے گا۔ خیال رہے کہ ہمیں اس ہوٹل کے سارے لوگ بوڑھ کے ساتھیوں کی حیثیت سے جانتے ہیں، لہذا ہم یہاں ایک ممکنہ خطرے کی زد میں ہیں۔ تمہاری بات رد نہیں کی جا سکتی علی، تہذیب نے کہا۔ اس ہوٹل کو چھوڑنے کے بعد ہم محفوظ ہو جائیں گے۔ ہاں، کسی کو بھی علم نہیں ہوگا کہ ہوٹل چھوڑنے کے بعد ہم کہاں گئے۔ اس کے علاوہ اب ہم کسی اعلیٰ ہوٹل میں نہیں ٹھہریں گے۔ اس کی وجہ؟ ظاہر نے پوچھا۔ ہماری اس ہوٹل میں قیام کا علم ہونے کے بعد ہارون رابیل اور اس کے آدمیوں کو ہماری حیثیت کا علم ہو جائے گا، اور وہ ہمیں 5 اسٹار یا 4 اسٹار ہوٹلوں میں ہی تلاش کرتے رہ جائیں گے، جبکہ ہم کسی معمولی درجے کے ہوٹل میں ہوں گے۔ کیا یہ ممکن نہیں کہ وہ لوگ بھی اس نقطے تک پہنچ جائیں اور ہماری تلاش کا دائرہ چھوٹے ہوٹلوں تک بھی وسیع کر دیں؟ بوڑھ نے اعتراض کیا۔ یہ امکان بھی ہے، میں نے کہا، لیکن ان کا فوری طور پر یہ نتیجہ اخذ کرنا ذرا مشکل ہے۔ اس کے علاوہ یہ اتنا طویل اور مشکل کام ہے کہ ہمیں اس کی طرف سے فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں۔ واشنگٹن میں ایسے ہوٹل ہزاروں کی تعداد میں تو ضرور ہوں گے، وہ ہمیں کہاں کہاں ڈھونڈتے پھریں گے۔ ٹھیک ہے چیف، بوڑھ نے کہا، ہم کسی غیر معمولی سے ہوٹل میں قیام کر لیں گے۔ اور کچھ؟ اس بار ہم اجنبیوں کی طرح رہیں گے اور ایک دوسرے کی نگرانی کرتے رہیں گے۔ اس طرح کسی خطرے سے دوچار ہونے کی صورت میں ہم ایک دوسرے کی مدد کر سکیں گے۔ تہذیب کے علاوہ بوڑھ اور ظاہر نے بھی میری تجاویز پسند کی، اور اس کے بعد ہم ہارون رابیل سے دو ہاتھ کرنے کے لیے سرگرم عمل ہو گئے۔ ہوٹل تبدیل کرنے سے قبل ہم نے ایسے ہتھیار خریدے جو مختصر ہونے کے ساتھ ساتھ زیادہ مؤثر بھی ہوں اور جنہیں بآسانی اپنے ساتھ رکھا جا سکے۔ ہارون رابیل کو جیسے یہ علم ہوتا کہ اس نے غلط لوگوں کو قتل کروا دیا ہے اور اصل لوگ ابھی تک آزاد ہیں، وہ ہمارے خلاف پوری قوت سے سرگرم عمل ہو جاتا۔ ہم اسی وقت کے لیے پیش بندی کر رہے تھے۔ ہتھیاروں کے حصول کے سلسلے میں ہمیں خاصی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا، لیکن ہم نے بے صبری کا مظاہرہ نہیں کیا۔ اسی وجہ سے ہمیں چند روز لگ گئے۔ وقت کا ضیاع گوارا تھا، مگر کوئی جلد بازی کر کے کھیل بگاڑنے کا خطرہ نہیں مول لیا جا سکتا تھا۔ امریکی پولیس کی طرف سے بھی تو محتاط رہنا ہے علی، تہذیب نے کہا۔ یہ کمبخت بہت تیز ترار ہے۔ اس بات سے کسی کو کیا اختلاف ہو سکتا ہے؟ واقعی امریکی پولیس اپنی اعلیٰ کارکردگی کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے، اسی لیے تو ہمیں اتنی احتیاط برتنی پڑ رہی ہے۔ عجیب بات ہے، ہمارا سابقہ ان لوگوں سے بار بار پڑ جاتا ہے۔ ابھی تو وہ بھی ہماری کارکردگی سے بہت اچھی طرح واقف ہو گئے ہوں گے، اس لیے تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ اس بار ہمارا نام ہی سامنے نہ آ پائے۔ 2 معاہدوں پر لڑنا ناممکن ہوتا ہے۔ بوڑھ اور ظاہر کے علاوہ میں اور تہذیب بھی مصروف عمل ہو گئے تھے۔ چند دنوں کے اندر اندر ہم نے ساری تیاریاں مکمل کر لی۔ قیام کے لیے ہم نے نچلے درجے کا ایک ہوٹل منتخب کیا تھا۔ ہم چاروں افراد مختلف ناموں اور مختلف حلیوں کے ساتھ ایک ہی ہوٹل میں قیام پذیر ہو گئے تھے۔ تہذیب نے درمیانی عمر کی ایک بدی سی شکل کی عورت کا میک اپ کیا تھا تاکہ خواہ مخواہ دوسروں کی توجہ کا مرکز نہ بننے پائے۔ اب اس سے رابطے کے لیے کیا کرو گے؟ تہذیب نے پوچھا۔ میرے پاس اس کا فون نمبر موجود ہے، اس سے فون پر ہی رابطہ کرنا مناسب رہے گا۔ ضرورت پڑنے پر صرف میں منظر عام پر آؤں گا، بقیہ لوگ خفیہ رہ کر ہی کام کریں گے۔ تم میری نگرانی کرو گے، بوڑھ تمہاری نگرانی کرے گا اور ظاہر بوڑھ کی نگرانی کرے گا۔ اس طرح ہم سب محفوظ رہیں گے۔ ہر طرح سے مطمئن ہونے کے بعد میں واشنگٹن کی سڑکوں پر نکل آیا۔ آدھے گھنٹے کی راہ نوردی کے بعد میں نے ایک ٹیلی فون بوتھ منتخب کیا اور وہاں سے ہارون رابیل کو فون کیا۔ دوسری طرف سے آپریٹر کی مترنم آواز سنائی دی۔ مجھے ہارون رابیل سے بات کرنی ہے، میں نے ریسیور میں کہا۔ کیا آپ کا ان سے اپائنٹمنٹ ہے سر؟ مجھے ان سے ملاقات نہیں کرنی، میں نے کھردرے لہجے میں کہا، صرف فون پر بات کرنی ہے۔
وہ بہت مصروف آدمی ہے سر، وقت لیے بغیر ان سے فون پر بات کرنا بھی مشکل ہے۔ میں جھنجھلا گیا، مجھے نہیں معلوم کہ ان سے وقت لینے کے لیے مجھے کیا کرنا ہوگا۔ آپ مجھے اپنا نام اور کام بتائیے سر، میں ان سے آپ کے لیے وقت لینے کی کوشش کرتی ہوں۔ تم میرا نام ایلن گراہم بتا سکتی ہو، مجھے ہارون رابیل سے کاروباری نوعیت کی گفتگو کرنی ہے جو اس کے لیے ہی فائدہ مند ثابت ہوگی۔ بہت بہتر سر، آپریٹر نے خوش اخلاقی سے کہا۔ آپ ہولڈ کریں، میں ان سے معلوم کرتی ہوں۔ مجھے چند لمحے انتظار کرنا پڑا، اس کے بعد دوبارہ آپریٹر کی آواز سنائی دی۔ آپ 1 گھنٹے بعد رنگ کر لیجئے گا جناب، ان سے بات ہو جائے گی۔ میں نے آپریٹر کا شکریہ ادا کر کے فون بند کر دیا۔ واشنگٹن ڈی سی میں 1 گھنٹہ گزارنا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ 1 گھنٹے بعد میں نے ایک دوسرے بوس سے ہارون رابیل کو فون کیا۔ آپریٹر نے مجھے پہچان کر فوراً ہی ہارون رابیل سے رابطہ ملا دیا۔ ہیلو، رابیل اسپیکنگ۔ مجھے ہارون رابیل کی جانی پہچانی آواز سنائی دی۔ میرا نام ایلن گراہم ہے مسٹر رابیل، میں نے کہا۔ مجھے تمہارا نام یہی بتایا گیا ہے، ہارون رابیل نے بے تاثر لہجے میں کہا۔ تم مجھ سے کیا بات کرنا چاہتے ہو؟ میں نے آپریٹر کو یہی بتایا تھا کہ جو گفتگو میں کرنا چاہتا ہوں وہ کاروباری طور پر آپ کے لیے بے حد سود مند ثابت ہوگی۔ ممکن ہے تمہارا کہنا درست ہو، لیکن خیال رہے کہ میں فون پر بھی تمہیں بہت زیادہ وقت نہیں دے سکوں گا، میری اور بھی مصروفیات ہیں۔ مجھے معلوم ہے مسٹر رابیل، میں نے خیز لہجے میں کہا، لیکن میں آپ کے لیے اجنبی نہیں ہوں، آپ مجھ سے واقف ہیں، اور میرا خیال ہے ایلن گرام نامی کوئی شخص میرا شناسہ نہیں۔ ہارون رابیل نے کہا۔ اگر تم کہتے ہو کہ میں تم سے واقف ہوں تو اپنی شناخت کراؤ۔ آپ نہ صرف مجھ سے واقف ہیں بلکہ ہماری ملاقات بھی ہوئی ہے، اور حال ہی میں ہوئی ہے۔ ہو سکتا ہے ہماری ملاقات ہوئی ہو، لیکن تم مجھے یہ بتاؤ کہ اس وقت تم نے مجھے فون کیوں کیا؟ لیکن مسٹر رابیل، آپ مجھے ایلن گرام کے نام سے نہیں جانتے۔ میں نے اس کی بات نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ آپ مجھ سے سوترا کی حیثیت سے واقف ہیں۔ سوترا؟ ہارون رابیل کی سپاٹ آواز آئی۔ میں کسی سوترا سے واقف نہیں ہوں۔ کانفرنس والی رات یاد کرو رابیل، سوترا اپنی بیوی کے ساتھ تم سے ملا تھا۔ ہاں شاید تم ٹھیک کہہ رہے ہو، لیکن میری مصروفیات اتنی ہے کہ ہر بات یاد رکھنا میرے لیے بہت مشکل ہے۔ تم اتنے خوفزدہ ہوئے کہ تم نے ان دونوں کو ان کی سیکٹری سمیت ہی قتل کرا دیا۔ معلوم نہیں تم کیا بکواس کر رہے ہو۔ تم نے زبردست حماقت کی ہے رابیل، وہ دونوں تو تمہارے جرم کی پردہ پوشی کرنا چاہتے تھے اور تم نے انہیں ہی قتل کرا دیا۔ تمہاری کوئی بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی۔ اگر وہ زندہ نہیں ہے تو تم کون ہو؟ وہ بیچارے تو استعمال ہوئے تھے، انہیں کسی بات کا علم نہیں تھا۔ میں نے مسٹر سوترا کا میک اپ کیا تھا اور میری ساتھی اس کی بیوی کے میک اپ میں تھی۔ وہ تو صرف چیمبر آف کامرس کی میٹنگ میں شرکت کی غرض سے یہاں آئے تھے اور ہم نے تم تک پہنچنے کے لیے انہیں استعمال کر ڈالا۔ تمہاری پوزیشن اب بھی اتنی ہی نازک ہے جتنی انہیں قتل کرانے سے پہلے تھی۔ تم مستقل بے پرکی ہانکے چلے جا رہے ہو۔ اگر تم نے یہ گفتگو نہ روکی تو میں فون بند کر دوں گا۔ فون تو بند میں کروں گا مسٹر رابیل، میں نے دھمکی امیز لہجے میں کہا۔ بس یہ سوچ لو کہ اس کے بعد کیا ہوگا۔ آخر تم ہو کون اور کیوں میرے پیچھے پڑ گئے ہو؟ ہارون رابیل نے کہا۔ اس کی آواز سے خوف زدگی ظاہر ہونے لگی تھی۔ تم سمجھ رہے تھے کہ انہیں قتل کرا کے تمہاری جان چھوٹ جائے گی، لیکن تم غلطی پر تھے رابیل۔ ہم تو تم سے تعاون کی غرض سے امریکہ آئے تھے، لیکن تم نے جس رد عمل کا مظاہرہ کیا ہے اس کے بعد ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ تمہیں کوئی موقع نہ دیا جاتا، لیکن میں نے اپنے ساتھیوں کے مشورے سے فیصلہ کیا ہے کہ تمہیں ایک اور موقع دیا جائے۔ اگر تم اس سے فائدہ اٹھا لو تو تمہاری مرضی، ورنہ اس کے بعد ہم آزاد ہوں گے۔ تم جو کوئی بھی ہو مجھ پر الزامات تو لگا سکتے ہو، میرے خلاف کچھ نہیں کر سکتے۔ محض الزام لگا دینے سے کسی کو سزا تو نہیں ہو جاتی۔ میں اس وقت ایک پبلک بوتھ سے فون کر رہا ہوں رابیل، محض اس لیے کہ تم برگرفتاری سے کام کرنے کے عادی ہو۔ ممکن ہے اس کال کے ختم ہونے تک تمہارے آدمی میرے سر پر مسلط ہو چکے ہوں، لیکن یہ سمجھ لینا کہ میں اکیلا نہیں ہوں۔ اگر تم نے میرے خلاف کچھ کیا تو میرے ساتھی تمہیں نہیں بخشیں گے۔ میری طرف سے تم اپنے ساتھیوں سمیت جہنم میں جاؤ۔ ہارون رابیل کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ میں تمہاری یہ خوش فہمی بھی دور کر دوں گا رابیل۔ ذرا ایک آخری بات اور سن لو، میں نے کہا، اور جیب سے ریکارڈر نکال کر آن کر کے اسے ماؤتھ پیس کے نزدیک کر دیا۔ میں اسے ٹیپ کا وہ حصہ سنا رہا تھا جہاں اس کے اعترافات تھے۔ کہو، کچھ یاد آیا رابیل؟ میں نے کہا۔ کہو تو یہ بھی یاد دلا دوں کہ یہ گفتگو کانفرنس والی رات چیمبر آف کامرس کی لابی میں ہوئی تھی۔ جواب میں دوسری طرف سے کوئی آواز سنائی نہیں دی، سلسلہ منقطع ہونے کی آواز بھی نہیں آئی تھی، جس کا مطلب یہ تھا کہ رابیل سکتے میں آ گیا تھا۔ ہیلو، میں نے کہا، تم سن رہے ہو ہارون رابیل، یا میں سلسلہ منقطع کر دوں؟ نہیں، ہارون رابیل کی آواز آئی جس سے مردنی ظاہر ہو رہی تھی۔ میں سن رہا ہوں، فون بند مت کرنا۔ نہیں مسٹر رابیل، اب میں یہ جگہ چھوڑ رہا ہوں۔ امکان یہ ہے کہ اب تک تم اپنے ہر کارے میری طرف روانہ کر چکے ہوگے۔ اب سے کچھ دیر بعد میں دوبارہ تمہیں رنگ کروں گا۔
میں تمہیں سوچنے کے لیے وقت دے رہا ہوں، اسی دوران تم سوچ سمجھ کر کسی فیصلے پر پہنچ چکے ہوگے، اس کے بعد جو گفتگو ہوگی وہ زیادہ بہتر انداز میں ہوگی۔ میں نے اس کے جواب کے انتظار کے بغیر سلسلہ منقطع کر دیا اور فون بوتھ سے نکل آیا۔ ہم نے یہی کچھ طے کیا تھا۔ وجہ یہ تھی کہ ہمیں ہارون رابیل کے صحیح وسائل کا اندازہ نہیں تھا۔ کسی ذریعے سے یہ معلوم کرنا اس کے لیے زیادہ مشکل نہیں تھا کہ میں کس فون بوتھ سے کال کر رہا ہوں۔ یہ معلوم کرنے کے بعد وہ اپنے آدمیوں کو فون بوتھ کی طرف روانہ کر سکتا تھا، اور ایک نادیدہ خطرے سے بچنے کی یہی صورت تھی کہ احتیاط برتی جائے۔ فون بوتھ سے نکلتے وقت میں پوری طرح ہوشیار تھا۔ گرد و پیش کا اچھی طرح جائزہ لے کر میں چل پڑا۔ بظاہر کوئی مشکوک آدمی نظر نہیں آیا تھا۔ مجھے یہ اطمینان بھی تھا کہ میرے ساتھی بھی مجھ پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ ایک دوسرے کا تعاقب کرتے ہوئے تہذیب، بوڑھ اور ظاہر میرے ساتھ ایک ریستوران میں یکجا ہو گئے۔ پروگرام کے مطابق میں نے اسے کچھ دیر کی مہلت دے دی۔ کچھ دیر بعد دوبارہ اسے فون کروں گا، میں نے انہیں بتایا۔ تم نے اسے ریکارڈ کی ہوئی گفتگو سنائی تھی؟ تہذیب نے مجھ سے پوچھا۔ ہاں، اور گفتگو سن کر اسے سکتا ہو گیا تھا، اور اس کے بعد ہی میں نے اسے سوچنے کی مہلت دے کر فون بند کر دیا۔ ٹھیک ہے، تہذیب نے مطمئن انداز میں سر ہلایا۔ دوبارہ فون کرنے تک اس کے سارے کس بل نکل چکے ہوں گے۔ میں بہت بور ہو رہا ہوں چیف، بوڑھ نے ایک طویل جمائی لے کر کہا۔ کرنے کو کوئی کام ہی نہیں ہے؟ کیوں؟ میں نے اسے گھورا۔ کیا تم تہذیب کا تعاقب نہیں کر رہے؟ وہ تو کر رہا ہوں چیف، بوڑھ نے سر کھجایا، لیکن تعاقب کرتے رہنا تو کوئی کام تو نہیں ہے نا۔ تمہاری غیر سنجیدگی بعض اوقات بڑی عجیب لگتی ہے۔ تہذیب برا سا منہ بنا کر بولی۔ کبھی سنجیدہ بھی ہو جایا کرو۔ ایک وقت میں ایک ہی کام ہو سکتا ہے میڈم، بوڑھ نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ بوڑھ یہاں تو سنجیدہ ہو سکتا ہے یا کام کر سکتا ہے، دونوں کام بیک وقت نہیں ہو سکتے۔ حالانکہ اس وقت دونوں کام ہو رہے ہیں، ظاہر نے دخل اندازی کی۔ کہاں ہو رہے ہیں؟ بوڑھ حیران ہو کر بولا۔ نہ تو میں سنجیدہ ہوں اور نہ کوئی کام کر رہا ہوں۔ یہی تو میں کہہ رہا ہوں، ظاہر نے شرارت امیز انداز میں کہا۔ آپ سنجیدہ رہ کر کوئی کام نہیں کر سکتے، اس وقت غیر سنجیدہ رہ کر بھی کوئی کام نہیں کر رہے۔ جب آپ کوئی کام ہی نہیں کر رہے تو پھر سنجیدہ ہو جائیے اپنے فارمولے کے مطابق۔ بوڑھ ظاہر کو گورنے لگا اور تہذیب کے ہونٹوں پر مسکراہٹ ابھر آئی۔ تم خود کو بہت تیز ترار سمجھتے ہو، اس وقت ظاہر نے تمہیں کیا بر وقت پکڑا ہے، اب جواب دو نا، اسے یا لاجواب ہو گئے۔ تہذیب چڑانے والے انداز میں بولی۔ میں احتجاج کرتا ہوں چیف، بوڑھ نے کہا۔ ظاہر مجھ سے جونیئر ہے اور میڈم اس کی طرفداری کر رہی ہیں۔ طرفداری؟ میں نے حیرت سے کہا۔ تم نے ایک غلط بات کہی تھی، ظاہر نے تمہیں پکڑ دیا، تو اب جھیپ کیوں رہے ہو؟ کوئی بات نہیں، بوڑھ نے ساری لا کر کہا۔ بوڑھ سے جیتنا آسان کام نہیں ہے، اب تم مجھ سے بچ کر رہنا ظاہر۔ ارے آپ تو ناراض ہی ہو گئے، ظاہر نے گھبرا کر کہا۔ میں تو مذاق کر رہا تھا مسٹر بوڑھ۔ ہرگز نہیں ظاہر، تم مذاق نہیں کرتے، تہذیب وسیلے لہجے میں بولی۔ میں دیکھتی ہوں بوڑھ تمہارا کیا بگاڑتا ہے۔ ٹھیک ہے میڈم، ٹھیک ہے، بوڑھ نے بے بسی سے کہا۔ دیکھتا ہوں آپ کب تک اس کی طرفداری کریں گی۔ بس اب اپنی چونچ بند کرو، بہت بکواس کر چکے، میں نے بوڑھ سے کہا۔ کافی وقت گزر چکا ہے، اب ہم روانہ ہوں گے۔ ہم طے شدہ ترتیب کے مطابق ریستوران سے نکلے۔ میں نے کافی فاصلے پر واقع ایک فون بوتھ کا انتخاب کیا اور وہاں سے ہارون رابیل کو فون کیا۔ وہ بے چینی سے میری کال کا منتظر تھا۔ تم کون ہو بغیر ذلیل انسان؟ کیوں میرے پیچھے پڑ گئے ہو اور مجھ سے چاہتے کیا ہو؟ عزت افزائی کا شکریہ مسٹر رابیل، میں نے سرد لہجے میں کہا۔ ہماری پچھلی گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ میں نے اپنی ایک ساتھی کے ساتھ آپ سے مسٹر اور مسز زوتنا کے روپ میں ملاقات کی تھی۔ مسروقہ فارمولہ ڈی فوسر سمیت ہمارے قبضے میں ہے اور ہم آپ سے ان کا سودا کرنا چاہتے ہیں۔ گفتگو کرنے کا یہ انداز انتہائی احمقانہ ہے۔ کیا تم مجھ سے ملاقات نہیں کر سکتے؟ ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں مسٹر رابیل جو دوسروں سے خوفزدہ رہتے ہیں، کیا سمجھے؟ تو پھر تم مجھ سے مل کیوں نہیں لیتے؟ میرے گھر پر آ جاؤ، یہاں ہم اطمینان سے گفتگو کر سکیں گے، لیکن ہم احمق بھی نہیں ہیں رابیل کے بلا وجہ اپنی بہادری کا مظاہرہ کرتے پھریں۔ سنو، میں تم سے بات چیت کرنا چاہتا ہوں۔ میرے گھر نہیں آنا چاہتے تو جگہ کا انتخاب خود کر لو۔ اب تم کچھ راہ پر آتے جا رہے ہو، لیکن تمہاری نیت کا فطور اب بھی برقرار ہے۔ جگہ کا انتخاب میں نے تم پر چھوڑ دیا ہے۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہارے ساتھ کوئی دھوکہ نہیں کروں گا۔ کسی یہودی سے یہ دھوکہ کرنا کہ وہ دھوکہ نہیں کرے گا، محض خود فریبی ہی کہلائے گا۔ پھر بتاؤ میں کیا کر سکتا ہوں؟ میں تمہاری تسلی کے لیے سب کچھ تم پر چھوڑتا ہوں، تم خود ہی کوئی مناسب فیصلہ کر لو۔ ٹھیک ہے رابیل، آج رات 9:30 بجے تمہیں بتا دوں گا کہ میں تم سے کل کس جگہ ملوں گا۔ رات 9:30 بجے کیوں؟ ہارون رابیل کی مضطربانہ آواز سنائی دی۔ ابھی کیوں نہیں؟ میں تم سے فوراً ملنا چاہتا ہوں۔ وقت یاد رکھنا رابیل، میں نے ہلکا سا کہکا لگایا۔ رات ٹھیک 9:30 بجے میں نے فون بند کر دیا اور بوتھ سے نکل آیا۔
मैं हारून राबील को ज़हनी तौर पर मुअत्तल कर देना चाहता था। मुझे मालूम था कि अब वो बकिया वक्त इज़राब और खौफ व हिरास के आलम में गुजारेगा। उसका ये खौफ व हिरास हमारी कामयाबी का जरिया भी बन सकता था। हम किसी खतरे से दो चार हुए बगैर वापस होटल पहुंच गए। मौका देकर मैंने अपने साथियों को रात के प्रोग्राम से मुतल्लिक़ कर दिया। दिन का बकिया हिस्सा होटल में गुजारने के बाद रात 9:30 बजे हम एक बार फिर सरगर्मे अमल हो गए। होटल से बहुत फासले पर वाक़े एक फ़ोन बूथ से मैंने हारून राबील को फ़ोन किया। इस वक्त 9:45 बज चुके थे। तुमने 9:30 का वक्त दिया था, इस वक्त 9:45 बज रहे हैं, ये वादा खिलाफी क्यों की? उसने राब्ता मिलते ही इज़राबी लहजे में कहा। सिर्फ 15 मिनट का ही तो फ़र्क है राबील, तुम्हारे हाथ बहुत लंबे हैं। ये देर में एहतियातन की गई। मुमकिन है 9:30 बजे के लिए तुमने कोई खास किस्म का बंदोबस्त कर रखा हो। इस ताखीर को नजरअंदाज कर दो और ये बताओ कि तुमने क्या फैसला किया। फैसला तो तुम्हें करना था, मैं तुमसे फौरन मिलना चाहता हूँ, अभी और इसी वक्त। जल्दबाजी हमेशा खराब नताइज मुरतब करती है राबील, पहले खूब गौर खोज कर लो, उसके बाद कोई फैसला करना। आज मैं कोई काम नहीं कर सका, सारा दिन इसी सिलसिले में सोच विचार करता रहा हूँ। और सोच लो राबील, इसलिए कि हम तफरीहन मुलाकात नहीं करेंगे, क्योंकि इस मुलाकात से हमारा एक खास मकसद वाबस्ता है।